السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں کہ سب دوست خیریت سے ہیں۔ آج میں آپ کو جیز کال منٹس کے بارے میں کچھ اپ ڈیٹ دے رہا ہوں جو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ تو دوستو، یہ پیکج میں خود ہی یوز کر رہا ہوں، تو چلیے ویڈیو کی طرف۔ سبسکرائب ناؤ اینڈ پریس دی بیل آئیکن، نیور مس این اپڈیٹ۔ یہ ایک ایسا پیکیج ہے، میں خود ہی یوز کر رہا ہوں۔ یہ ان بندوں کے لیے ہے جو فون پر زیادہ بات نہیں کر رہے ہیں، اپنے ضرورت کے مطابق بات کر رہے ہیں۔ ان بندوں کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، بہت یوزفل ہے، بہت فائدہ مند ہے۔ اس پیکیج میں آپ کو موبائل کیا دے رہا ہے، تو میں ساری ڈیٹیل اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو اس ویڈیو میں آپ کو جو بتا رہا ہوں، تو اس میں موبائل لنک والا آپ کو 100 منٹ دے رہا ہے۔ منٹس تو کم ہے، لیکن مدت اس کا بہت زیادہ ہے، تقریباً 5-6 منتھ کے لیے ہے۔ آپ کو دے رہا ہے 100 منٹس صرف 36 روپے میں۔ تو دوستو، آپ کو کیا کرنا ہوگا، آپ کو سیمپل سا ایک کوڈ میں بتا رہا ہوں، اس کو ملانا ہوگا، ٹھیک ہے؟ ابھی میں آپ کو ڈائل کر رہا ہوں *710#، ٹھیک ہے؟ یہ انتہائی آسان اور ایزی پیکیج ہے، ہر کوئی سے یوز کرتا ہے۔ اس کے لیے کوئی جگہ، مخصوص جگہ سلیکٹ نہیں کیا ہے جیز والوں نے، لیکن آپ کو اس کی سٹیٹس کے لیے کیا کرنا ہوگا، اس کو چیک کیسے کرے کہ کتنے منٹ باقی ہے، سب ڈیٹیل کے لیے یا سٹیٹس کے لیے آپ کو سیمپل سا *710*2#، یعنی *710*2# ڈائل کرنا ہوگا، تو آپ کو سارا ڈیٹیل ہی شو ہوگا یہاں پر۔ آپ کے پاس 94 جیز منٹس رہ گیا ہے، جو آپ 15 مئی 7:38 PM تک استعمال کر سکتے ہیں۔ آفر دوبارہ سبسکرائب کرنے کے لیے *710# ڈائل کریں۔ یہ سارا ڈیٹیل اب تک کے لیے کافی ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ ویڈیو کو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر نئے آئے ہوئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا خیال رکھے، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ پاکستان زندہ باد۔